بسم الله الرحمن الرحيم استغفار کی برکت کا واقعہ حضرت امام احمد بن حنبل رحم اللہ ایک بار سفر میں تھے عراق کے کسی دور دراز گاؤں میں رات آ پڑی نہ کوئی تعارف تھا اور نہ کوئی ٹھکانہ ارادہ فرمایا کہ مسجد میں رات گزاریں گے مسجد گئے تو چوکیدار نے داخل ہونے سے منع کر دیا اسے بہت سمجھایا مگر وہ ضد کا پکا کسی طرح نہ مانا امام صاحب رحم اللہ نے فرمایا میں پھر اسی جگہ سو جاتا ہوں مسجد کے باہر فرش پر لیٹ گئے مگر چوکیدار پیچھے پڑا تھا وہ آپ کی پاؤں پکڑ کر گھسیٹ کر مسجد سے دور کر رہا تھا ایک نان بھائی روٹی پکانے بیچنے والے نے یہ منظر دیکھا تو امام صاحب رحم اللہ سے گزارش کر کے ان کو اپنے گھر رات گزارنے کے لیے لے گیا اور آپ کا بہت اکرام کیا پھر وہ آٹا گوندھنے باہر نکلا امام صاحب رحم اللہ نے دیکھا اور سنا کہ وہ چلتے پھرتے آٹا گوندھتے مسلسل استغفار کر رہا ہے صبح اس سے پوچھا تو کہنے لگا جی یہ میرا مستقل معمول ہے فرمایا اس کا کوئی ظاہری فائدہ اور ثمرہ بھی دیکھا کہنے لگا جی ہاں جو بھی دعا کرتا ہوں قبول ہو جاتی ہے اب تک صرف ایک دعا قبول نہیں ہوئی پوچھا کون سی کہنے لگا امام احمد بن حنبل رحم اللہ کی زیارت کی دعا فرمایا میں ہی احمد بن حنبل ہوں اللہ نے نہ صرف تمہاری دعا سنی بلکہ مجھے تمہارے دروازے تک کھینچ لایا یہ استغفار کی برکت کا واقعہ اللہ پاک ہم سب کو بھی استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے